आदाब नाजरीन, उर्दू अदब की जानिब से मोहम्मद खुर्शीद खां आपसे मुखातिब है। आज योम सर सैयद है। 17 अक्टूबर को सर सैयद अहमद खां का 200वां योम पैदाइश है। इस मुबारक मौके पर आज हम सर सैयद अहमद खां के हयात और अदबी कारनामों का जायज़ा लेंगे। आज से 200 साल कबल यानी सर सैयद अहमद खां 17 अक्टूबर 1817 को दिल्ली में एक तालीम याफ्ता घराने में पैदा हुए। सर सैयद अहमद खां का असल नाम सैयद अहमद खां था। आपकी वालदा बड़ी नेक सीरत, बाहिम्मत और हौसलामंद खातून थी। सर सैयद की तालीम व तरबियत में वालिद से ज़्यादा वालदा का हिस्सा था। इन्हीं की तवज्जो से सर सैयद इस लायक बने। ये हकीकत है कि सर सैयद की हैसियत उस चिराग की सी थी जिसने हर रास्ते में उजाला किया। उन्होंने मजहब, सियासत, तालीम और अदब गरज ज़िंदगी के हर शोबे में रहनुमाई की। उस ज़माने में बहादुर शाह ज़फ़र की हुकूमत थी। आपने अरबी फ़ारसी की तालीम उसी ज़माने के एतबार से हासिल की। आला तालीम मुकम्मल करने के बाद सर सैयद 1838 में दिल्ली में सरिश्तादारी के ओहदे पर फायज हुए और तरक्की करके सब जज हो गए। 1842 में बहादुर शाह ज़फ़र ने आपको आरिफ जंग जवादुद्दौला का खिताब अता किया। 6 अगस्त 1869 को CSI का खिताब मिला और 1878 में सर का खिताब से आपको नवाजा गया। जब 1857 का गदर इंतहाई तबाकुन साबित हुआ तो उस वक्त मुसलमानों का कोई पुरसान हाल न था। मुसलमानों में इल्म की बड़ी कमी थी। हर तरफ जहालत का दौर दौरा था। सर सैयद पहले हिंदुस्तानी हैं जिन्होंने मुसलमानों की जहालत दूर करने का बेड़ा उठाया और उन्हें तालीम की तरफ रग़बत दिलाई। गदर के हंगामे में सर सैयद ने कई अंग्रेज़ों की जानें भी बचाईं। इस तरह उन्होंने अंग्रेज़ों के दिलों में हमदर्दी का जज्बा पैदा कर लिया। सर सैयद ने इसका अंदाज़ा कर लिया था कि अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ कुछ करने के इनसे मिलकर चलने में फ़ायदा है। चुनाचे उन्होंने 24 मई 1875 को अलीगढ़ में मुसलमानों की तालीम के लिए एक मदरसे की बुनियाद अपने दोस्त शमीउल्लाह खां के साथ रखी। 1875 में मदरसा तरक्की करके स्कूल बना और 8 जनवरी 1877 को एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज में तब्दील हो गया। इसके बाद तरक्की करके 1920 में अंग्रेज़ों ने इसको अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया। आज ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से दुनिया भर में मशहूर है। 17 अक्टूबर को अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में सर सैयद डे बड़े जोश व खरोश से मनाया जाता है और आज के दिन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को दुल्हन की तरह सजाया जाता है। यही नहीं, सर सैयद के चाहने वाले दुनिया भर में मौजूद हैं और दुनिया में सर सैयद डे बड़े जोश व खरोश के साथ हजरात मनाते हैं। आज सर सैयद अहमद खां का 200वां योम पैदाइश। सर सैयद अहमद खां शायर भी थे और अपना तखल्लुस ही रखा था। सर सैयद की बड़ी बहन का नाम सफ़ियतुन्निसा था। सर सैयद के मामू नवाब ज़ैनुल आबदीन थे। 1878 में सर सैयद के नाना ख्वाजा फरीदुद्दीन का इंतकाल हुआ। 1836 में सर सैयद के बड़े भाई सैयद मोहम्मद खान ने सैयदुल अखबार का इजरा किया था। 1838 में सर सैयद के वालिद सैयद मोहम्मद मुत्तकी का इंतकाल हुआ। 24 दिसंबर 1841 को सर सैयद अहमद खां मैनपुरी में मुंसिफ के ओहदे पर फाइज हुए। 10 जनवरी 1842 को इनका तबादला मैनपुरी से फतेहपुर सीकरी हो गया। 1845 में सर सैयद के बड़े भाई
سید محمد خان کا انتقال ہوا۔ 1847 میں سر سید نے اپنی پہلی تصنیف آثار السنادید شائع کی۔ 1849 میں سر سید نے رسالہ کلمۃ الحق کی تکمیل کی۔ 1855 میں سر سید کی مشہور کتاب آئین اکبری شائع ہوئی۔ 13 جنوری 1855 کو بجنور کے صدر امین مقرر ہوئے۔ 1857 کو سر سید کی والدہ کا میرٹھ میں انتقال ہوا۔ 1857 میں بحیثیت صدر صدور ان کا تقرر بجنور میں ہوا۔ 1858 میں سر سید مراد آباد کے صدر صدور مقرر ہوئے۔ 1858 میں سر سید تاریخ سرکشی بجنور کی اشاعت کرتے ہیں۔ 1859 میں اسباب بغاوت شائع کی۔ سر سید نے 1859 میں مراد آباد میں ایک مدرسہ بھی قائم کیا۔ 1860 میں رسالہ لائل محمدن آف انڈیا کا اجرا کیا۔ 1861 میں آثار السنادید کا فرانسیسی زبان میں ترجمہ شائع ہوا۔ 1861 میں ہی سر سید کی اہلیہ کا انتقال ہوتا ہے۔ 12 مئی 1862 کو غازی پور میں سر سید احمد خان کا تبادلہ ہو گیا۔ 20 مارچ 1864 میں غازی پور میں سر سید احمد خان نے سائنٹیفک سوسائٹی قائم کی اور اسی سال غازی پور میں ایک انگریزی مدرسہ بھی قائم کیا۔ 1864 میں سر سید کا تبادلہ علی گڑھ ہو گیا۔ 30 مارچ 1869 کو علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گزٹ کا اجرا کیا۔ 15 اگست 1867 کو سر سید کا تبادلہ بنارس میں جج کے عہدے پر ہوا۔ 25 ستمبر 1867 کو بنارس میں سر سید نے ہومیوپیتھک کا دواخانہ اور ایک اسپتال بھی قائم کیا تھا۔ 1869 میں سر سید احمد خان نے خطبات احمدیہ تصنیف۔ یکم اپریل 1869 کو سر سید ایک سال کے لیے بنارس سے انگلستان کو روانہ ہوئے اور اسی سال ماہ اگست میں CSI کا خطاب ملا۔ 4 ستمبر 1870 کو سر سید لندن سے ہندوستان واپس آئے۔ واپس آ کر رسالہ تہذیب الاخلاق جاری کیا جو آج پابندی سے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے شائع ہو رہا ہے۔ 24 مئی 1875 کو اپنے دوست سمیع اللہ خان کے ساتھ مل کر علی گڑھ میں مدرسۃ العلوم کی بنیاد ڈالی۔ اپریل 1876 کو سر سید بنارس سے ریٹائر ہو کر علی گڑھ آ گئے اور آخر عمر تک خود کو علی گڑھ کالج کی خدمت کے لیے وقف کر دیا۔ ستمبر 1876 کو رسالہ تہذیب الاخلاق بند کر دیا گیا۔ 8 جنوری 1877 کو لارڈ لیٹن نے مدرسۃ العلوم کو محمدن اینگلو اورینٹل کالج میں تبدیل کر دیا جو ترقی کر کے 9 ستمبر 1920 کو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی شکل میں ہندوستان کا ایک نمایاں تعلیمی ادارہ بن گیا۔ 1878 میں سر سید کو سر کا خطاب ملا اور اسی سال وائس رائے کی کونسل کے ممبر مقرر ہوئے۔ 22 جنوری 1884 کو 68 سال کی عمر میں سر سید نے کالج کی ترقی کی خاطر چندہ جمع کرنے کے لیے پنجاب کا سفر کیا۔ 1886 میں محمدن ایجوکیشنل کانفرنس کا افتتاح کیا۔ 1889 میں سر سید احمد خان کو ایڈنبرا یونیورسٹی نے LLD کی اعزازی ڈگری سے سرفراز کیا۔ 27 مارچ 1898 کی شام کو سر سید احمد خان علی گڑھ میں قوم کو بیدار کر کے خود گہری نیند میں سو گئے۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے ایسے سال کی جامع مسجد میں
آپ کی آخری آرامگاہ ہے۔ سر سید احمد خان کے خاص رفیقوں میں محمد حسین آزاد، شبلی نعمانی، خواجہ الطاف حسین، محسن الملک، وقار الملک، چراغ علی، اعظم جنگ، ذکا اللہ، سمیع اللہ خان، دینا ناتھ گنگولی، منشی پیارے لال اور حاجی محمد اسماعیل وغیرہ ہیں۔ علی گڑھ تحریک سے وابستہ جو لوگ رہے ان میں خاص سید سجاد حیدر جلدرم، مولوی عبدالحق، وحید الدین سلیم، عبدالحلیم شرر، مولانا حسرت موہانی، ڈاکٹر ذاکر حسین، رشید احمد صدیقی، عبد الماجد دریابادی، پروفیسر محمد مجیب، عنایت اللہ، ڈاکٹر ضیاء الدین، آفتاب احمد خان اور ظفر علی خان وغیرہ نے اس تحریک کو بڑی ذمہ داری سے آگے بڑھایا۔ تو سامعین اور ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا خصوصی ویڈیو سر سید کی 200ویں یوم پیدائش کے موقع پر۔ تو آپ اپنی رائے سے ضرور مطلع فرمائیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے محمد خورشید خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔